अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं रज़ा खरल और आप देख रहे हैं रज़ा खरल यूट्यूब चैनल। तो नाजरीन, जहां से सिलसिला टूटा था वहीं से शुरू करते हैं। पिछली किस्त में हम बात कर रहे थे कि किस तरीके से हमारी अपोजिशन ने वो किरदार अदा नहीं किया जो उसे करना चाहिए था। पिछले 3 सालों में खौफ था, जबर था या कुछ और चीज़ थी, उसने अपोजिशन को खामोशी अख्तियार करने पर मजबूर किए रखा। हमने बारहा देखा कि बहुत सारे लीडर्स मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के, ख़ास तौर पर जो बड़ी जमातें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा नैब की जद में या किसी और इन्वेस्टिगेशन की जद में रहे, और उसकी वजह से भी हो सकता है कि बहुत सारे सियासी लीडर खामोशी अख्तियार करने को ही अपने फ़ायदे में गिरदानते हों। लेकिन सियासत किसी मसलियत का नाम भी नहीं है, यानी ऐसी खामोशी जिसमें यह नज़र आए कि इंसान अपने ज़ाती मफादात को रोक कर और उनकी वजह से आगे नहीं बढ़ रहा, या ज़ाती मफादात आड़े आए हुए हैं जिसकी वजह से वो हुकूक इंसानी या आम लोगों के हुकूक की बात नहीं कर रहा, तो फिर सवाल उठता है कि क्या ये वाकई ही ट्रस्टवर्दी है या नहीं है। ये बहुत सारे सवाल हैं जो डेफिनेटली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी के वर्कर्स अपनी लीडरशिप से करते होंगे कि जब उठ खड़े होने का वक्त है तब क्यों नहीं उठा जाता। दूसरा एक और सवाल भी इस हवाले से है कि ग्रास रूट लेवल पे इन पॉलिटिकल पार्टीज़ ने वो एक्टिविज़म नहीं किया जिसकी वजह से स्ट्रीट पावर ये इकट्ठी कर सके। और स्ट्रीट पावर ना होने का ताना ये आवाम पर नहीं दे सकते, बल्कि आवाम को रास्ता दिखाना चाहिए था इन्हें इस दौरान में कि इन मसाइल का हल क्या है। मिसाल के तौर पर बिजली की कीमत मुसलसल अगर बढ़ती चली जाती है और हमने देखा कि पिछले 3 सालों में बहुत ज़्यादा बढ़ी है, तो उस पर आवाम की रहनुमाई करना भी इन पॉलिटिकल पार्टीज़ का ही काम था जो पार्लियामेंट के अंदर हिज़्ब इख्तलाफ के तौर पर बैठी हुई हैं। अब जब ये काम नहीं कर पाई तो फिर ये दोष नहीं दे सकती आवाम को जो पहले ही पिस रहे थे और उन्हें कोई डायरेक्शन नज़र नहीं आ रही थी, कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही थी, कोई ऐसी किरण नज़र नहीं आ रही थी जिसके पीछे जाकर या जिसके तहत वो कुछ देख सकें अपना बेहतर मुस्तकबिल। लोगों को तो अपनी रोज़ी रोटी की फ़िक्र पड़ गई थी कि जितनी महंगाई बढ़ती जा रही है कैसे उस बजट को पूरा करेंगे जो घर का बना हुआ है या घरों का बना हुआ है, और फिर यूं मसला बनता चला गया। लेकिन अब ज़रा इस हुकूमत का ही देखते हैं कि क्या ये हुकूमत वाकई हुकूमत है। सिर्फ हाकिम बन जाना हुकूमत नहीं होता, बल्कि ज़िम्मेदारी अदा करना हुकूमत होता है। तो बदकिस्मती से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो ज़िम्मेदारी अदा नहीं की है अब तक जो उसे करनी चाहिए थी, ख़ास तौर पर सेंटर के अंदर और फिर प्रोविंसेस के अंदर जहाँ इसकी हुकूमत है। मिसाल के तौर पर आप देखिए जो हाल ही में वाक़या रूनुमा हुआ है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ। क्या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ जो वाक़या रूनुमा हुआ है या एग्रीमेंट हुआ है वो मख्फी है, और मख्फी क्यों है? अगर वो सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान हैं और आप भी बहैसियत गवर्नमेंट और लेजिटिमेट गवर्नमेंट हैं तो फिर मख्फी रखने का क्या फ़ायदा है? और अगर मख्फी रखा गया तो इसका मतलब है कि कुछ ऐसे एग्रीमेंट किए गए हैं कि जो क्वेश्चनेबल हो सकते हैं अंडर दी एग्जिस्टिंग लॉ ऑफ द कंट्री, यानी कानून की गिरफ्त में आ सकते हैं। और अगर ये डार्क कानून की गिरफ्त का है तो इसका मतलब रियासत या हुकूमत बजाते खुद कानून के अंदर या कानून के तहत ऐसे काम नहीं कर रही जो उसे करने चाहिए। और जब रियासत खुद ऐसा काम नहीं करती जो कानून के कायदे के मुताबिक हो, तो फिर रियासत कैसे दूसरे लोगों को कायदे और कानून के तहत ला सकती है और उन्हें पाबंद कर सकती है? तो यकीनन लॉ एंड ऑर्डर के इश्यूज जो पाकिस्तान के अंदर हैं, प्रिवेल कर रहे हैं, इनमें ऐसे बहुत सारे हैं जिसमें हुकूमत उस तरह से ज़िम्मेदारी अदा नहीं करती लॉ अबाइडिंग एक ऑर्गन के तौर पर जिस तरह के उसे करना चाहिए। अब अगला सवाल ये होता है कि आखिर ऐसी कौन सी वजह थी जिसकी वजह से इस ऑर्गेनाइजेशन को कालादम करार दे दिया गया था, और फिर अगर वो कालादम करार दे दी गई थी तो फिर ऐसी कौन सी मसलत सामने आई कि उसे कालादम का ठप्पा उसे हटा दिया गया। तो इस गलत फहमी के दौरान जो इंसानी जानें ज़ाया हुई हैं चपतलश की सूरत में, और जो प्रॉपर्टी ज़ाया हुई हैं, उनका भुगतान कौन भरेगा? यकीनन ये गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है कि हुकूमत ने ये किरदार अदा नहीं किया है। अब सवाल उठेगा
جو ہمارے انصافی بھائی وہ بار بار سوال کریں گا کہ آخر اس حکومت کو ہی کیوں مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے؟ بھائی پہلے یعنی ماضی میں ایسا کوئی ایگریمنٹ ہوا نہیں ہے کہ جو مخفی ہو، اور جس ایگریمنٹ سے پہلے فریقین بہت زیادہ جانی نقصان بھی کر چکے ہوں۔ اب اس جانی نقصان کا انصاف کون دے گا؟ ان گھروں کا، ان بچیوں کا، ان بچوں کا جن کے والدین اس چپکلش میں اور اس غلط فہمی میں کہ کوئی کالعدم ہے یا نہیں ہے، کسی کو کیا کہنا ہے یا نہیں کہنا ہے، اس میں جن کی جانیں چلی گئیں۔ یقیناً یہ آج ہی نہیں، قیامت کے روز بھی سوال کیا جائے گا کہ آخر کیا وجہ بنی کہ اتنے انسانوں کی جانیں ضائع ہو گئیں اور ان کی کوئی مداوع بھی نہ ہو سکا، اور ان کی کوئی انہیں انصاف بھی نہ مل سکا۔ اس کے علاوہ دوسرا جو اس حکومت کا یہ ہے کہ جو بلڈوز کرنے والا، یعنی آرڈیننس پہ آرڈیننس جاری کرنے والا، یہ بھی کسی کامیاب حکومت کی غمازی نہیں کرتا۔ جو حکومت جتنے زیادہ آرڈیننس جاری کرتی ہے، وہ یقیناً حکومت ایک طرح سے بائی پاس کر رہی ہوتی ہے پارلیمنٹ کو، اور پارلیمنٹ کو بائی پاس کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ڈیموکریٹک پرنسپلز پر اتنا یقین نہیں رکھتی جتنا اس کا دعویٰ ہوتا ہے، اور یقیناً اس حوالے سے پارلیمنٹ کو کافی نقصان بھی ہوا ہے۔ نیب آرڈیننس کو لے لیجئے، ایک مہینے کے اندر تیسری بار ترامیم ہو چکی ہیں، اور یہ ترامیم ایک طرح سے اس کا پورا اسٹیچر ہی چینج کر گئی ہیں۔ یعنی اب نیب کے سربراہ کو برخاست کرنے کے لیے خالی ایگزیکٹو آرڈر ہی کافی ہے، اور وہ ایگزیکٹو آرڈر پریزیڈنٹ کے ذریعے سے وزیر اعظم ہی اس کا ذمہ دار ہے۔ یعنی پہلے جو ایک پروسیجر تھا جس میں ایک باڈی تھی جوڈیشل کونسل، سپریم جوڈیشل کونسل، اب اس کی جگہ یہ ایگزیکٹو آرڈر آ گیا، اور اس ایگزیکٹو آرڈر کا مطلب یہ ہوا کہ نیب اب ڈائریکٹلی ایگزیکٹو کے ماتحت ہو گئی، یعنی چیف ایگزیکٹو آف دی کنٹری کے ماتحت ہوگی اور پولیٹیسائزڈ ہوگی۔ اب پولیٹیکل پرائرٹیز طے کریں گی کہ کس کو پکڑنا ہے، کس کو نہیں پکڑنا ہے، تو انصاف کہاں گیا؟ اب اس پہ جو سوال اٹھائے تھے اپوزیشن نے، ان سوالوں کو جب سامنے نہیں رکھا گیا، جو انالسٹ نے، تجزیہ کاروں نے سوال اٹھائے، جو مین سٹریم میڈیا میں سوال اٹھائے گیا، ان کو جب اتنی اہمیت نہیں دی گئی تو یقیناً یہ ایک تاثر پھیل گیا ہے کہ یہ بلی کرنے کی عادی ہے حکومت۔ تو عمران خان کا یہ نقطہ نظر کہ ماضی کی حکومتیں ایسی تھیں یا ماضی کے حکمران ایسے تھے، آپ نے جو کام کر دیا وہ ان سے بہت آگے چلا گیا۔ اسی طرح ای وی ایم یا الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کے حوالے سے جو ہم سن رہے ہیں، جیسے ہو رہا ہے کہ جوائنٹ سیشن میں ہو سکتا ہے کہ بل پاس ہو جائے یا پاس کرنے کی کوشش کی جائے، تو ایسی صورت میں بھی کہ جب سینٹ کو بائی پاس کر دیا جائے گا یا سینٹ کی اہمیت ختم ہو جائے گی، یا پورا پروسیجر ہے جس میں کسی بھی مسودے پر ڈسکشن ہوتی ہے، ڈیبیٹ ہوتی ہے، جب وہ نہیں ہو پائے گی یا وہ نہیں کی جائے گی تو وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوگا۔ اس کے بعد ایک اور ایشو جو سامنے آتا ہے وہ ہے اس حکومت کا وعدے کرنا اور وعدے خلافیاں کرنا۔ اب وعدے خلافیاں بار بار کی جا رہی ہوں، آپ یہ کہہ رہے ہوں، اور پھر ساری اپنی ناکامیوں کی ذمہ داری آپ ماضی کے حکمرانوں پر ڈال رہے ہوں، تو یہ بھی ایک ناکام حکومت کی یا ایسی حکومت جو گورننس نہ جانتی ہو اس کی نشاندہی کرتے ہیں۔ اب یہ ساری چیزیں دیکھیں تو اس حکومت نے پچھلے 3 سالوں میں زیادہ تر الزامات پرابلمز کے، خرابیوں کے ماضی کے حکمرانوں پر ڈالے ہیں، اور ماضی کے حکمرانوں پر ڈال کے ایک طرح سے بری ذمہ ہونے کی کوشش کرتی رہی، لیکن یہ ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ مسلسل 3 سال تک آپ کیسے کسی کو الزام لگا کر اور اپنی کارکردگی نہ دکھا کر کچھ کامیابی حاصل کر پائیں گے؟ انفیکٹ ایکشن اسپیکر لاؤڈر دین ورڈس، اور ایکشنز ان کے ہوئے ہی نہیں ہے، یعنی کوئی ایکشن کیا ہی نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا آگے؟ اسی طرح جس طریقے سے پرائس ہائیک کو انہوں نے مینیج کرنے کی کوشش کی ہے کہ دوسروں کو الزام لگا دیا جائے، انٹرنیشنل مارکیٹ کا کہا جائے، پر انٹرنیشنل مارکیٹ میں چیزیں اس طرح سے نہیں بڑھی ہیں، ان کی قوت خرید ہم سے کہیں زیادہ بہتر ہے، وہاں پہ ایسے مسائل نہیں ہیں کہ آدھی سے زیادہ آبادی یکدم ہی یا بہت بڑا حصہ روزانہ کی بنیادوں پر غربت کی سطح سے نیچے چلا جائے۔ یقیناً آپ لوگوں نے کام نہیں کیا ہے تو اس وجہ سے یہ مسئلے پیش ہوئے ہیں، اور اس سارے سیناریو میں اگر آپ دیکھیں تو امید کی صورت ابھی تک کوئی ایسی نظر نہیں آتی جو آنی چاہیے، اور مایوسی تو ویسے کفر ہے
لیکن اب لوگ یہ کہتے ہیں خاص طور پر جو اسٹریٹ میں ہیں کہ یہ کدوں جائے گا، یعنی یہ کب جائے گا۔ تو خان صاحب یہ جب صورتحال بن جائے کہ لوگ جانے کی دعائیں کرنے لگیں اور اس قدر پس جائے اور اس قدر مصیبت زدہ ہو جائیں، تو پھر اس وقت اللہ ہی حافظ ہوتا ہے کسی حکمران کا، اور اسے خود بینی ضرور کرنی چاہیے، اندر میں ضرور جھانکنا چاہیے کہ مسئلے کہاں سے شروع ہوئے اور کہاں پہ ختم ہو گئے۔ محض بلی کرنے سے یا یونیلیٹرل فیصلے کرنے سے یہ مسئلے حل نہیں ہونے والے، بلکہ یہ مسئلے اور بڑھتے چلے جائیں گے اور ایک ایسی پریسیڈنٹ سیٹ کر دیں گے کہ مستقبل میں بہت سارے جو آنے والے حکمران ہیں، جو آنے والے اسٹیٹس مین ہوں گے، ان کو بھی یہ مشکلات پیش آئیں گی کہ اب کرنا کیا ہے، کہ پارلیمنٹ کو ساتھ کیسے لے کے چلنا ہے، عوام کو ساتھ کیسے لے کے چلنا ہے، یا پھر یہ کہ سولو فلائٹس کرنی ہے، بلڈوز کرنا ہے اور رائے عامہ کے خلاف بھی چلے جانا ہے، اور پھر پروپیگنڈا جو گیبلز والا ہے کہ اس کو ساتھ رکھنا ہے کہ اتنا جھوٹ بولو اتنا جھوٹ بولو کہ آخر میں وہ سچ لگنا شروع ہو جائے۔ والسلام۔